Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa sallam. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا اللَّهُمَّ أَرِنَا الْحَقَّ حَقًّا وَارْزُقْنَا اتِّبَاعَهُ وَأَرِنَا الْبَاطِلَ بَاطِلًا وَارْزُقْنَا اجْتِنَابَهُ آمين يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ معزز ناظرین کرام و محترم سامعین کرام، ایک بار پھر میں آپ تمام احباب کا، تمام مرد اور خواتین کا اس پروگرام میں خیر مقدم کرتا ہوں اور آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. پچھلی ملاقات میں ہم آپ کے سامنے قرآن مجید کے حقوق کے تعلق سے باتیں پیش کر رہے تھے اور یہ بتلانے کی کوشش کر رہے تھے کی زبان کا صحیح استعمال کرتے ہوئے ہم اور آپ کو قرآن مجید کی تلاوت کرنی چاہیے اور اپنی زبان سے، اپنے عمل سے قرآن مجید کے جو حقوق ہیں ان کو ادا کرنا چاہیے. قرآن مجید کے دو حقوق کا تذکرہ کیا گیا تھا. پہلا حق یہ کہ ہم اس پر ایمان لائیں، دوسرا حق یہ کہ ہم اس کی تلاوت کریں. اب آج کی گفتگو میں ہم انشاءاللہ آگے کے چند حقوق بتلانے کی کوشش کر رہے ہیں. ایک اور حق جو قرآن مجید کا ہم مسلمانوں پر ہے وہ یہ کہ ہم اور آپ صرف قرآن مجید کی تلاوت ہی نہ کریں بلکہ اسے یاد بھی کرنے کی کوشش کریں، یعنی صرف دیکھ کر پڑھنے کی کوشش نہ کریں بلکہ قرآن مجید یاد بھی کرنا چاہیے. یہ قرآن مجید کے حقوق میں سے ایک حق ہے. جتنا زیادہ ہم اور آپ کو قرآن مجید یاد ہوگا، قرآن مجید کی صورتیں یاد ہوں گی، اتنا ہی زیادہ فائدہ ہم اور آپ کو ملے گا. مثال کے طور پر آپ کو 30واں پارہ مکمل یاد ہے اور کوئی بندہ ایسا ہے جس کو مکمل یاد نہیں ہے بلکہ کچھ صورتیں، 20-25 صورتیں یاد ہیں، تو وہی 20-25 صورتیں وہ گھوم پھر کر نماز میں پڑھتا رہے گا. لیکن جسے پورا 30واں پارہ یاد ہے، جسے آپ امہ پارہ کہتے ہیں، وہ 30واں پارہ جب اسے یاد ہوگا تو وہ پورے 30ویں پارے سے یہاں وہاں سے الگ الگ نمازوں میں الگ الگ جگہوں سے وہ قرآن مجید کی تلاوت کرے گا، صورتیں پڑھتا رہے گا. ایسے ہی اگر وہ سفر میں ہے، گاڑی چلا رہا ہے، قرآن کی تلاوت کا شوق ہوا، وہ قرآن کی تلاوت کرنے لگا، جس کو 25 سورہ یاد ہوگی اس کی 25 سورہ جلدی ختم ہو جائے گی، لیکن جسے پورا پارا یاد ہوگا وہ پڑھتا جائے گا، پڑھتا جائے گا، پڑھتا جائے گا، یہاں تک کہ 30 منٹ، 35 منٹ میں اس کا وہ پارا ختم ہوگا، تو مسلسل پڑھنے کا اسے فائدہ ملتا رہے گا. ایسے ہی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ قاری قرآن سے کہا جائے گا اقرا ورتقی، کہ پڑھتا جا اور چڑھتا جا. جتنا زیادہ جسے یاد ہوگا اتنا زیادہ وہ اور اونچے مقام پر چڑھتا ہوا چلا جائے گا. جسے جتنا زیادہ قرآن مجید یاد ہوگا وہ اتنا زیادہ اونچا بڑھتا ہوا، چڑھتا ہوا چلا جائے گا. لہٰذا قرآن مجید کے حقوق میں سے ایک حق یہ ہے کہ ہم اس کی تلاوت کریں، اس کے معانی اور مطالب پر غور کریں، اسے سمجھیں اور قرآن مجید کو زیادہ سے زیادہ حفظ کرنے کی، یاد کرنے کی کوشش ہم اور آپ کو کرنی چاہیے. یہ اس کا فائدہ خود ہم اور آپ کو ملے گا، جیسا کہ میں نے مثالوں کے ذریعے آپ کو سمجھانے کی کوشش کی.
ایک اور حق جو قرآن مجید کا ہمارے اوپر ہے وہ یہ کہ ہم قرآن مجید کو صرف پڑھیں نہیں صرف اسے یاد نہ کریں بلکہ جو پڑھ رہے ہیں جو یاد کر رہے ہیں اس کا ترجمہ اس کا معنی اور مطلب بھی سمجھنے کی کوشش کریں کیونکہ جب معنی اور مطلب ہمیں معلوم ہوگا تو قرآن کی تلاوت کرنے کا مزہ بھی آئے گا قرآن مجید پڑھنے کا مزہ بھی آئے گا اس کے معنی اور مطالب کو سمجھتے ہوئے ہم پڑھیں گے اس کے تقاضوں کے مطابق پڑھیں گے مثال کے طور پر جنت کا تذکرہ آیا ہم معنی مطلب سمجھ رہے ہیں وہاں ہمارے دل میں خوشی سی ہوگی ہماری کیفیت بدل جائے گی اور جہاں اللہ کے عذاب کا اللہ کی پکڑ کا جہنم کے عذاب کا اور جہنم کی سزاؤں کا تذکرہ ہوگا وہاں ہماری کیفیت اور تبدیل ہو جائے گی وہاں ہمارے چہرے کی رنگت بدل جائے گی ہمارے اندر خوف سے پیدا ہوگا اور ہم یہ اللہ سے دعائیں کریں گے کہ اللہ ہمیں ان عذاب سے ان پریشانیوں سے ان مشکلوں سے بچا لے یہ کب ہوگا جب ہم زبان سے قرآن مجید پڑھیں گے اور پڑھتے ہوئے اس کے معنی اور مطلب کو بھی سمجھیں گے ایک بندہ ہے جو قرآن مجید تلاوت کر رہا ہے پڑھ رہا ہے اب جیسا عام لہجے میں عام آیتیں جیسا پڑھتا ہے ویسے جہنم والی آیتیں بھی پڑھ رہا ہے ویسے جنت والی بھی آیتیں پڑھ رہا ہے ویسے نجات والی آیتیں پڑھ رہا ہے ویسے سزائیں والی آیتیں پڑھ رہا ہے اس کی کیفیت میں اس کے لہجے میں اس کے پڑھنے کے انداز میں اس کی سمجھ میں اور اس کی کیفیت میں تبدیلی نہیں ہو رہی وہ قرآن مجید پڑھتا تو ہے لیکن وہ قرآن مجید کو سمجھ کر نہیں پڑھ رہا اس کا معنی اور مطلب اسے نہیں معلوم ہے اس لیے اس کی کیفیت میں تبدیلی نہیں آ رہی ہے لہٰذا ہم اور آپ جب قرآن مجید کی تلاوت کریں تو اس کے حقوق میں سے ایک حق یہ ہے کہ ہم قرآن مجید سمجھ کر پڑھیں سمجھ کر پڑھیں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کا یہ طریقہ تھا کہ وہ جب کوئی چیز کوئی آیت انہیں معلوم ہوتی تھی تو وہ اس کا معنی اور مطلب سمجھنے کی کوشش کرتے تھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر پوچھتے تھے کہ اے رسول اے نبی اس کا معنی مطلب کیا ہے اس میں تدبر کرتے تھے اللہ نے قرآن مجید کے اندر ذکر کیا فرمایا افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالھا یہ لوگ قرآن مجید میں تدبر کیوں نہیں کرتے سمجھتے کیوں نہیں ہیں اس میں غور و فکر کیوں نہیں کرتے ہیں ام علی قلوب اقفالھا یا ان کے دلوں پر تالے لگے ہوئے ہیں ایک بندہ جو قرآن مجید سمجھتا ہے سمجھ کر پڑھتا ہے اس کے معنی مطالب پر غور کرتا ہے تدبر کرتا ہے وہ ٹھیک ہے اس کی تعریف اللہ نے کی ہے لیکن جو ایسا نہیں کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے یہ آیت یہ بتاتی ہے کہ اس کے دل پر تالا لگا ہوا وہ سمجھنے کی کوشش نہیں کر رہا ہے وہ پڑھ تو رہا ہے لیکن پڑھ کیا رہا ہے وہ سمجھنے کی کوشش نہیں کر رہا اس میں تدبر اور غور و فکر نہیں کر رہا لہٰذا قرآن مجید کا ایک حق ہمارے اوپر یہ ہے کہ ہم قرآن مجید جب پڑھیں تو اسے سمجھ کر پڑھیں اور سمجھ کر پڑھنے کے ساتھ ساتھ اس میں تدبر کریں غور و فکر کریں کہ اللہ نے اس آیت میں کہا کیا ہے اس آیت میں کہا کیا ہے اللہ نے اس آیت میں ہمیں کس بات کا حکم دیا ہے کن لوگوں کے لیے یہ سزائیں ہیں کن لوگوں کا تذکرہ اللہ رب العالمین یہ کر رہا ہے اگر وہ اچھی بات ہے اسے اپنی زندگی میں شامل کریں اور اگر وہ ایسی بات ہے جس کے کرنے سے اللہ نے منع کیا ہے تو اس سے اپنے آپ کو بچائیں اگر اللہ ایسی باتوں کا تذکرہ کر رہا ہے کہ یہ اسباب ہیں جہنم میں جانے کے تو ان اسباب سے اپنے آپ کو بچائیں اللہ رب العالمین اگر یہ تذکرہ کر رہا ہے کہ یہ اسباب ہیں جنت میں جانے کے تو ان اسباب کو اپنانے کی اپنی زندگی میں شامل کرنے کی کوشش کریں یہ اس وقت ہوگا جب ہم اور آپ قرآن مجید سمجھ کر پڑھیں گے غور و فکر کریں گے تدبر کریں گے اور اس کے معنی اور مطالب پر ہم اور آپ فکر کرنے کی سوچنے کی کوشش کریں گے ایک اور حق جو قرآن مجید کا ہمارے اوپر ہے اور جس کی تلاوت کرتے ہوئے ہم اور آپ کو جس کا خیال رکھنا چاہیے وہ یہ ہے کہ ہم قرآن مجید پر ایمان لانے اس کی تلاوت کرنے اس کو یاد کرنے اس کو سمجھ کر پڑھنے کے ساتھ ساتھ اب اس پر عمل بھی کریں اس پر عمل بھی کریں یہ قرآن مجید کا حق ہے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر کئی مقامات پر اس بات کا تذکرہ کیا ہے کہ جو بندہ عمل صالح کرے گا وہی کامیاب ہوگا جس نے عمل صالح کیا وہی کامیاب ہوگا سورہ کہف کی آیت نمبر 110 بالکل آخری آیت میں اللہ نے ذکر کیا فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا جو بندہ اللہ سے ملنا چاہتا ہے اللہ سے ملاقات کی امید ہے جسے جو ایمان رکھتا ہے کہ وہ اللہ سے ملے گا وہ کیا کرے فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وہ نیک عمل کرے اور نیک عمل کیا ہے اسی میں سے ایک قرآن مجید پر عمل بھی کرنا قرآن مجید کیا کہہ رہا ہے
سارے اعمال صالحہ جو قرآن مجید نے بتائے ہیں اس کو مانے، اور جو اعمال سیئہ جس کا تذکرہ اللہ نے قرآن مجید کے اندر ذکر کیا ہے اس سے اپنے آپ کو بچا لے۔ قرآن مجید کے اندر جتنے بھی برے کام اللہ نے ذکر کیے ہیں اور جن کی وجہ سے سزائیں آتی ہیں، سزائیں ملتی ہیں، ان سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں۔ یہ عمل صالح، یہ قرآن مجید پر عمل کرنا، یہ ہمارے اوپر یہ قرآن مجید کا حق ہے، اور ہم اور آپ کو قرآن مجید کا یہ حق ادا کرنا چاہیے۔ اللہ رب العالمین نے ذکر کیا، فرمایا من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيینه حیاۃ طیبہ ولنجزینهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون۔ جو بندہ عمل صالح کرتا ہے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت، وہ مومن ہے تو ہم اس کی زندگی کو خوشگوار بنا دیں گے۔ یعنی عمل صالح کے ذریعے ایک مسلمان مرد اور عورت کی زندگی بہترین ہو جاتی ہے، اور کب بہترین ہوگی؟ جب عمل صالح کرے گا۔ اور عمل صالح کا ایک طریقہ یہ ہے کہ ہم قرآن مجید پڑھیں، اور جو بھی عمل صالح ہیں اس پر عمل کریں۔ وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور اللہ نے فرمایا کہ جو وہ لوگ بہترین کام کر رہے ہیں ہم اس کا بہتر بدلہ انہیں قیامت کے دن نوازیں گے، انہیں عطا کریں گے، اور اللہ رب العالمین انہیں بہتر بدلہ عطا فرمائیں گے۔ تو میرے بھائیوں، میری ماؤں اور بہنوں، ہم اور آپ قرآن مجید کا جو حق ہے کہ عمل کریں ہم اور آپ قرآن مجید پر، یہ حق ہم اور آپ کو ادا کرنا چاہیے۔ جو بھی اعمال ہیں، جو بھی باتیں قرآن مجید کے اندر ہیں، ہم اور آپ اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ اسی طریقے سے قرآن مجید کے حقوق میں سے ایک حق یہ ہے کہ ہم قرآن مجید کی عزت کریں، قرآن مجید کو اس کا مقام دیں، اس کا ادب و احترام کریں۔ اور ادب و احترام کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اسے اونچائی پر رکھ دیں، ادب و احترام کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اسے چومیں، ادب و احترام کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اسے غلاف میں رکھ کر بند کر دیں، بلکہ ادب و احترام کا یہ مطلب ہے کہ ہم اسے محبت کے ساتھ اپنے ہاتھوں میں لیں، باوضو ہو کر قرآن مجید کی تلاوت کریں۔ اور ادب و احترام کا یہ مطلب ہے کہ ہم اور آپ قرآن مجید سے اپنا رشتہ مضبوط کریں، اسے اس کا مقام دیں۔ جو قرآن مجید ہم اور آپ سے مطالبہ کر رہا ہے، یہ اس کے ادب میں داخل ہے کہ ہم ان مطالبات کو پورا کریں، ان تقاضوں کو پورا کریں۔ جب ان تقاضوں کو پورا کریں گے تو گویا کہ ہم اس کی عزت کر رہے ہیں، اس کا مقام دے رہے ہیں، اس کا ادب کر رہے ہیں۔ اور اگر ہم نے اس کی عزت نہیں کی، اسے اس کا مقام نہیں دیا، اس کے تقاضوں پر پورا نہیں کیا، گویا کہ ہم قرآن مجید کی عزت نہیں کر رہے ہیں، اس کی تعظیم نہیں کر رہے ہیں۔ ہم نے اونچائی پر تو رکھ دیا لیکن تلاوت نہیں کر رہے ہیں، تو یہ قرآن مجید کے ادب کے خلاف ہے۔ اسی طریقے سے قرآن مجید کے ادب میں یہ بھی شامل ہے کہ ہم اور آپ قرآن مجید کو لٹکا کر نہ پھریں۔ یہ قرآن کی عزت نہیں ہے، یہ قرآن کا ادب و احترام نہیں ہے، بلکہ قرآن کا ادب و احترام ہے کہ آپ اسے اس کے تقاضوں کے مطابق پڑھیں، اس کے بتائے گئے طریقے کے مطابق پڑھیں۔ یہ قرآن کا ادب و احترام ہے۔ بعض لوگ پیر پر رکھ کر پڑھتے ہیں، یہ قرآن کے ادب کے خلاف ہے۔ بعض لوگ اونچائی پر رکھ دیتے ہیں اور اس کے نیچے کوئی ٹی وی چل رہی ہوتی ہے، اس میں گانے چلتے ہیں، اس میں ناچ گانے اور نہ جانے کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں، یہ قرآن مجید کی عزت نہیں ہے، یہ قرآن مجید کے ادب کے خلاف ہے۔ ہم اور آپ قرآن مجید کی اگر عزت کرنا چاہتے ہیں، قرآن مجید کے حقوق میں سے ایک حق ہے کہ قرآن مجید کی عزت کریں، اگر یہ حق دینا چاہتے ہیں تو ہم اس کی تلاوت کریں، اس کے تقاضوں کو پورا کریں، اس پر عمل کریں اور باوضو ہو کر تلاوت کریں۔ یہ قرآن مجید کا ادب ہے۔ ایک آخری حق جو قرآن مجید کا ہے وہ یہ کہ ہم اور آپ قرآن مجید کے جہاں سارے حقوق ادا کر رہے ہیں، ایمان بھی لا رہے ہیں، تلاوت بھی کر رہے ہیں، یاد بھی کر رہے ہیں، عمل بھی کر رہے ہیں، سمجھ بھی رہے ہیں، اس کی عزت اور اس کا ادب و احترام بھی کر رہے ہیں، وہیں ایک آخری حق یہ ہے کہ ہم اس قرآن کی باتوں کو دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کریں، دوسروں تک پہنچائیں۔ یہ قرآن مجید کا حق ہے، اور پہنچانا دو طریقے سے ہوتا ہے۔ ایک طریقہ یہ ہے کہ ہم کسی کو قرآن پڑھنا سکھا دیں، جسے قرآن نہیں پڑھنا آتا اسے قرآن پڑھنا سکھا دیں۔ یہ ایک حق میں سے، یعنی اس کو پہنچانے میں سے ایک ایک چیز ہے، ایک شکل یہ ہے۔ اور پہنچانے کی ایک شکل یہ ہے کہ ہم اور آپ جو اس کی باتیں ہیں قرآن مجید کے اندر، جو چیزیں ہیں، ان چیزوں کو دوسروں کو ٹرانسفر کریں، دوسروں کو پہنچائیں، دوسروں کو بتائیں۔ یہ قرآن مجید کا حق ہے کہ ہم اس کی باتوں کو دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کریں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی لیے فرمایا تھا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے بہترین وہ ہے، سب سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے۔ دنیا کا سب سے بہترین کام، سب سے بہترین عمل یہ ہے، سب سے بہترین پیشہ یہ ہے کہ قرآن مجید بندہ یا تو سیکھ لے، اور اگر سیکھ لیتا ہے، سمجھ رہا ہے، سیکھ لیا ہے، پڑھنا آ گیا اسے،
تو اب اس کی یہ ذمہ داری ہے اور قرآن مجید کا حق بھی یہ ہے کہ اس نے چونکہ قرآن سیکھ لیا ہے لہٰذا وہ دوسروں کو سکھائے یہ قرآن مجید کے حقوق میں سے ایک حق ہے اگر ہم اور آپ قرآن مجید پڑھ لیتے ہیں سمجھ لیتے ہیں قرآن کی آیتیں پڑھنا ہمیں آتا ہے تو ایسی صورت میں ہم اور آپ اسے دوسروں کو پڑھائیں اپنی اولاد کو اپنے گھر والوں کو اپنے رشتہ داروں کو آس پڑوس کے لوگوں کو جو ہم سے ملاقات کرتے ہیں لیکن انہیں قرآن نہیں پڑھنا آتا ہے اسے ہم اور آپ قرآن پڑھنا سکھائیں قرآن مجید کی تلاوت کرنا سکھائیں اس کے معنی مطالب کو پہچاننا اور سمجھنا سکھائیں یہ ہم اور آپ کی ذمہ داری ہے اور قرآن مجید ہم اور آپ سے اس کا مطالبہ کرتا ہے یہ قرآن مجید کے حقوق کا میں نے تذکرہ کیا محترم بھائیو اگر ہم اور آپ نے قرآن مجید کی تلاوت نہیں کی اسے نہیں سمجھا اس کے حقوق کو ادا نہیں کیا اور زبان جو اللہ کی نعمت تھی اس اللہ کی نعمت سے ہم اور آپ نے ایک بہترین عمل ایک بہترین طریقہ ایک صحیح استعمال اس کا نہیں کیا وہ یہ کہ قرآن مجید کی تلاوت نہیں کی قرآن مجید کو پڑھا نہیں قرآن مجید کے الفاظ کو اپنی زبان سے نہیں نکالے تو اس کا کیا نقصان ہوگا اللہ نے ذکر کیا قرآن مجید کے اندر فرمایا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا اگر ہم اور آپ نے قرآن مجید نہیں پڑھا تو اس کا نقصان ہم کو ہوگا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ 5 منٹ کون دینے جائے کون 10 منٹ بیٹھ کے قرآن مجید پڑھے اس میں تو ہمارا فلا کام ہو جائے گا اس میں فلا پارٹی سے مل کر آ جاؤں گا تو ہمارا اتنا فائدہ ہو جائے گا دنیا بن جائے گی لیکن ہم نہیں جانتے کہ ہم نے اگر قرآن چھوڑ دیا تو کیا نقصان ہوگا اللہ نے فرمایا سورہ طہٰ میں وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا جو بندہ میرے ذکر سے اعراض کرے گا جس نے میرے ذکر سے اعراض کیا اور ذکر میں قرآن مجید بھی آتا ہے یعنی اللہ کے ذکر سے جس نے منہ موڑا اور اللہ کے ذکر میں ایک عظیم چیز ہے کہ قرآن مجید کی تلاوت کریں کیونکہ یہ اللہ کا کلام ہے یہ اللہ کی کتاب تو جس نے میرے ذکر سے اعراض کیا فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا تو اللہ نے فرمایا ہم اس کی زندگی تنگ کر دیں گے اس کی زندگی اجیرن اور پریشانی والی ہو جائے گی یہ دنیاوی زندگی کی بات کی اور آخرت میں کیا سزا ملے گی فرمایا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى ہم اسے قیامت کے دن اندھا بنا کر اٹھائیں گے اس لیے کہ اس نے قرآن نہیں پڑھا تھا اس نے اللہ کے ذکر سے اعراض کیا تھا وہ بندہ اللہ سے شکوہ کرے گا شکایت کرے گا ربی اے میرے رب لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى اے اللہ تو نے مجھے آج اندھا بنا کر کیوں اٹھایا وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا میں جب دنیا کے اندر تھا تو دیکھنے والا تھا دیکھ سکتا تھا میری بینائی سلامت تھی میری آنکھیں سلامت تھی اللہ آج وجہ کیا ہے سبب کیا ہے اللہ تو نے مجھے آج اندھا بنا کر اٹھایا اللہ کیا کہیں گے کذالک اتتک آیاتنا فنسیتھا وکذالک الیوم تنسا فرمائے گا اللہ اے میرے بندے بات تیری صحیح ہے بات تیری درست ہے کہ تو دنیا کے اندر دیکھ سکتا تھا بینائی والا تھا تیری آنکھ سلامت تھی لیکن یاد ہے کذالک اتتک آیاتنا ایسے ہی ہماری آیتیں تجھ تک پہنچی ہمارا کلام تجھ تک پہنچا قرآن کی باتیں تجھ تک پہنچی قرآن کے فرامین تجھے سنائے گئے پڑھائے گئے سمجھائے گئے بتائے گئے لیکن تو نے قرآن مجید کی آیتوں کو سمجھا نہیں پڑھا نہیں تلاوت نہیں کی قرآن مجید کو چھوڑ دیا منہ موڑ لیا اعراض کر بیٹھا فنسیتھا تو نے بھلا دیا اسے تو بھول گیا قرآن مجید پڑھنا تو نے قرآن مجید کو چھوڑ دیا تو نے قرآن مجید کو سمجھا نہیں اس پر عمل نہیں کیا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنسَى میرے بندے اگر تجھے یاد ہے کہ تو قرآن مجید کو پڑھنا بھول گیا تھا سمجھنا بھول گیا تھا جا آج ہم تجھے بھول جا رہے ہیں ایسے ہی ہم تجھے بھول جا رہے ہیں تو نے جیسا کیا ویسا بدلہ تجھے دیا جا رہا ہے ہم تجھ پر ظلم نہیں کر رہے ہیں بلکہ تو جیسا عمل کر کے آیا ہے ویسا بدلہ آج ہم تیرے حوالے کر رہے ہیں غور کرنے کا مقام ہے سوچنے کا مقام ہے میرے بھائیوں میری اسلامی ماں اور بہنوں کہ ہم اور آپ اگر قرآن سے منہ موڑ لیں گے اللہ کی آیتوں سے منہ موڑ لیں گے اللہ کے ذکر سے منہ موڑ لیں گے زبان سے قرآن مجید کی تلاوت نہیں کریں گے زبان کا صحیح استعمال نہیں کریں گے تو اللہ رب العالمین ہم اور آپ کو قرآن نہ پڑھنے کی وجہ سے آیتیں نہ پڑھنے کی وجہ سے اس کی تلاوت نہ کرنے کی وجہ سے اللہ ایسے لوگوں کو دنیا کے اندر بھی پریشانی میں مبتلا کریں گے ان کی دنیا کی زندگی پریشانی والی ہوگی اور اللہ کل قیامت کے دن ایسے لوگوں کو اندھا بنا کر اٹھائیں گے وہ بندہ اللہ سے شکوا کرے گا کہ اللہ آج اندھا بنا کر کیوں اٹھایا اللہ کہیں گے تو دنیا کے اندر مجھے بھول گیا تھا میری باتیں بھول گیا تھا میرا ذکر بھول گیا تھا میرے قرآن کی تلاوت بھول گیا تھا جا بندے آج ہم بھی تجھے بھول جا رہے ہیں اور آپ سوچیں جسے اللہ بھلا دے جسے اللہ یاد نہ کرے اسے کوئی بھی یاد کرنے والا نہیں ہے اسے کوئی بچا نہیں سکتا آخرت کے عذاب سے آخرت کی پریشانیوں سے لہٰذا اگر ہم اور آپ بچنا چاہتے ہیں پریشانیوں سے
اگر ہم اور آپ بچنا چاہتے ہیں آخرت کے عذاب سے، اگر ہم اور آپ بچنا چاہتے ہیں جہنم کے عذاب سے، اس کی سزاؤں سے، اس کی پریشانیوں سے، تو اللہ کے بندو، اللہ کی بندیوں، مسلمان مردوں اور عورتوں، مسلمان ماؤں اور بہنوں، آؤ قرآن کی طرف، قرآن کی تلاوت کرو، قرآن کو سمجھو، قرآن کے حقوق کو ادا کرو، قرآن کے فرامین پر عمل کرو، اس زبان کا صحیح استعمال کرتے ہوئے اسے قرآن کی تلاوت میں لگاؤ، اور یہ طریقہ اختیار کرو. یہ طریقہ جب اختیار کرو گے تو جو سارے فوائد ہیں زندگی کے اندر بھی آپ کو ملیں گے، اور آخرت میں بھی آپ کو اللہ رب العالمین عطا کرے گا. اگر آپ نے قرآن مجید کی تلاوت نہیں کی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کل قیامت کے دن آئیں گے، جہاں قرآن کہے گا اللہ اس نے تیری کتاب کی تلاوت نہیں کی تھی، وہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی آئیں گے اور کہیں گے یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا. جس رسول پر قرآن نازل کیا گیا، جس رسول پر یہ کتاب اتاری گئی، وہی رسول، وہی نبی، وہی پیغمبر آئیں گے اور ایسے لوگوں کے خلاف اپنے رب کے سامنے شکایت کریں گے اور کہیں گے اے میرے رب، ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا، میری قوم کے یہ فلاں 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 لوگ ہیں، اے اللہ میرے دنیا سے آنے کے بعد انہوں نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا، یہ قرآن کو نہیں پڑھتے تھے، یہ قرآن کو نہیں سمجھتے تھے، یہ اس کی تلاوت نہیں کرتے تھے. اللہ کے سامنے ہمارے رسول، اللہ کے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شکایت کریں گے، ہمارے خلاف شکایت کریں گے اگر ہم نے قرآن نہیں پڑھا ہوگا، ہمارے خلاف اللہ کے سامنے باتیں کریں گے اگر ہم نے قرآن مجید کی تلاوت نہیں کی ہوگی. اگر ہم رسول کی شکایت سے اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہیں، اللہ کی پکڑ سے اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہیں، تو ہم اور آپ زبان کا صحیح استعمال کریں، اور زبان کے صحیح استعمال کا یہ طریقہ ہے کہ ہم قرآن مجید کی تلاوت کریں. اس زبان سے، اس نعمت کے ذریعے ہم اور آپ قرآن مجید کی تلاوت میں اپنا وقت لگائیں، اپنے آپ کو لگائیں، اپنے آپ کو اس میں منہمک کریں، مشغول کریں، اپنے بچوں کو قرآن مجید کی تلاوت کرنے کی نصیحت کریں، انہیں سکھائیں، انہیں اس کی تعلیم دیں، اپنے گھروں میں قرآن مجید کی تلاوت کو معمول بنائیں، اپنی روٹین میں شامل کریں. یاد رکھیں، یہ بہت بڑی چیز ہے، یہ بہت بڑا وظیفہ ہے، یہ بہت بڑا ذریعہ اور سبب ہے کہ جس کی وجہ سے آپ کی زندگی میں برکتیں آتی ہیں. اگر آپ نے اس کو چھوڑ دیا تو دنیا کی زندگی بھی آپ کی پریشانی والی ہوگی، اور آخرت کے میدان میں بھی قرآن بھی آپ کے خلاف شکایت کرے گا، رسول بھی آپ کے خلاف شکایت کریں گے، آپ کے اعضا و جوارے بھی، آپ کی زبان بھی، آپ کے دل، آپ کی جلد بھی، یہ ساری چیزیں آپ کے خلاف شکایت کریں گی. لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے، یہ گزارش ہے، یہ پیغام ہے کہ ہم اور آپ قرآن مجید کی تلاوت کریں، اللہ رب العالمین کی اس کتاب کی جو اللہ نے ہمارے لیے نازل کیا ہے، اس کتاب کو پڑھیں، اس کتاب کے حقوق کو ادا کریں، اس کو یاد کریں، اسے سمجھیں، اس کے معنی اور مطالب پر غور کریں، اس کی عزت کریں، اس پر عمل کریں، اور اسے دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کریں. یقین مانیں، اگر ہم ایسا کریں گے تو ہم خوشحال ہوں گے، ہماری زندگی میں برکت آئے گی، اور اللہ بھی ہم اور آپ سے خوش ہوگا، اور اللہ جب خوش ہوگا تو ہم اور آپ کو جنت کے اندر داخلہ نصیب کرے گا. کیا آپ نہیں چاہتے؟ کیا آپ کی خواہش نہیں ہے کہ اللہ آپ کو جنت کے اندر داخل کرے؟ کیا آپ یہ نہیں چاہتے کہ اللہ آپ کو اپنی محبتوں سے نوازے، اپنی رحمت سے نوازے، اپنی جنت میں داخلہ نصیب کرے؟ یقیناً آپ چاہتے ہیں، آپ جہنم سے بچنا چاہتے ہیں، آپ جنت میں جانا چاہتے ہیں. تو میرے بھائیو، بڑا آسان سا نسخہ ہے، آپ کے پاس، آپ کے گھر میں، آپ کی الماری میں، آپ کے گھر میں موجود ہے، شوکیس پر موجود ہے. اٹھائیں قرآن، تلاوت کریں، اس کے گرد و غبار کو صاف کریں، قرآن کی شکایت کو دور کریں، نبی کی شکایت کو دور کریں، اور اس کتاب سے اپنا رشتہ جوڑ لیں. یقین مانیں، جو اس کتاب سے جڑ گیا وہ عظیم ہو گیا، چاہے وہ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام ہوں، چاہے وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہوں، چاہے وہ صحابہ ہوں، چاہے وہ مکہ مدینہ شہر ہو، چاہے وہ رمضان کا مہینہ ہو، چاہے وہ شب قدر ہو، جو بھی اس کتاب سے جڑ گیا وہ عظیم ہو گیا. آپ بھی جڑ جائیں، آپ بھی عظیم بن جائیں گے، آپ بھی اس کتاب سے کنیکشن میں ہو جائیں، آپ بھی عظیم ہو جائیں، اللہ آپ کے مقام کو بلند کرے گا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے، اللہ ہم اور آپ کو قرآن مجید کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہم اور آپ کو قرآن کے اصول اور قوانین کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا کرے، جب تک اس دنیا کے اندر زندہ رکھے، اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے. خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو. وصلی اللہ تعالی علی نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وبارک علیہ برحمتک یا ارحم الراحمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.